अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज बड़े अजीब व गरीब किस्म के हालात व वाक़यात में इंतज़ार पंजोथा, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के फोकल पर्सन भी थे, वो बाजियाब हो चुके हैं। इंतहाई अजीब व गरीब और किसी तामिल फ़िल्म की कहानी मालूम होता है ये वाक़या, जब पुलिस की जानिब से इंतज़ार पंजोथा को एक कार से बाजियाब करवाया गया। इस हवाले से अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान का किरदार इंतहाई शर्मनाक रहा है, और इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इंतज़ार पंजोथा के हवाले से अटार्नी जनरल कैसे इस सारे मामले में बज़ाहिर मुलव्विस नज़र आते हैं और कैसे उनका किरदार मशकूक था, और इससे पहले अटार्नी जनरल कौन कौन से ऐसे मुकदमात में इसी तरह की सहूलतकारी कर चुके हैं जिसमें उन्होंने बज़ाहिर अगवाकारों को एक तरह से अदालत से बचाने की कोशिश की। साथ ही आपको बताएंगे कि बुशरा बीबी की दरख्वास्त ज़मानत के खिलाफ FIA सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुकी है, और FIA की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की गई है जिसमें बुशरा बीबी की ज़मानत खारिज करने की इस्तदा की गई है। इसकी क्या तफसीलात हैं, कैसे FIA की ये दरख्वास्त बज़ाहिर एक तरह से ये फस्तायत की हमें एक और घिनौनी मिसाल नज़र आती है, इसके हवाले से भी तफसीलात आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो आगाज़ करते हैं कि आज इंतज़ार पंजोथा साहब तकरीबन कोई 11 के अराउंड अचानक ये खबर आई, 10:30 और 11 के दरमियान के इंतज़ार पंजोथा को जो पुलिस है उसकी जानिब से एक नाके पर एक कार आ रही थी, उस कार को रोका गया। उस कार के अंदर मौजूद लोगों ने पुलिस पर फायरिंग की। जवाबी फायरिंग में कार सवार जो मगवी था उसको और अपनी कार को वहीं छोड़कर फरार हो गए। और जब पुलिस की जानिब से उस कार की तलाशी ली गई तो उसके अंदर एक शख्स मौजूद था। जब उस शख्स से पूछा गया तो उसने अपना नाम इंतज़ार बताया, लेकिन यहाँ पुलिस का किरदार भी इंतहाई मशकूक है। इसके अलावा अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान उस्मान मंसूर आवान, उनका किरदार इससे भी ज़्यादा शर्मनाक है। अगर तारीख में दो शख्सियात का जिक्र किया जाए, एक काजी फायज़ ईसा, तो उसके बाद दूसरा शर्मनाक, स्याह और घिनौना किरदार अगर किसी शख्स का आता है तो वो अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान है, जिन्होंने जब से उनकी तैनाती हुई है उनका किरदार इंतहाई शर्मनाक रहा। हर इंसानी हकूक़ और बुनियादी हकूक़ से मुतल्लिक़ मुकदमे में अटार्नी जनरल की जानिब से उन रियासत मुखालिफ या अवाम दुश्मन कुव्वतों का साथ दिया गया जो अवाम के बुनियादी हकूक़ को रोंदना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं, तबाह करना चाहते हैं। मिलिट्री कोर्ट्स केस की गुज़श्ता साल की समाअत हो, जब अटार्नी जनरल ने फ़ौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल की हिमायत की थी और अदालत में फ़ौजी अदालतों के हक़ में दलाइल दिए थे। इसके अलावा अटार्नी जनरल की जानिब से गुज़श्ता साल से लेकर आज तक मुसलसल फ़ौजी अदालतों में आम शहरियों के ट्रायल के हवाले से अदालतों को गुमराह किया गया, गलत मालूमात पहुँचाई गई, और अटार्नी जनरल की जानिब से अदालत को ये बताया गया कि फ़ौजी अदालतों में मौजूद मुल्ज़मान को किसी को भी कोई सख्त सज़ा नहीं सुनाई जाएगी, यानी किसी मुल्ज़िम को 5 साल या उससे ज़्यादा सज़ा नहीं होगी, या किसी मुल्ज़िम को सज़ाए मौत नहीं होगी। लेकिन अब जो इत्तलात हमें जो है वो मौसूल हो रही हैं, उसके मुताबिक फ़ौजी अदालतों में मौजूद कुछ मुल्ज़मान को मुमकिना तौर पर सज़ाए मौत की सज़ा भी सुनाई जा सकती है। लेकिन इस सारे अमल में अटार्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को गुमराह किया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को गलत मालूमात दी, और अटार्नी जनरल की जानिब से सुप्रीम कोर्ट को ये भी बताया गया था कि फ़ौजी अदालतों में मौजूद बहुत सारे लोग तहकीकात और इंक्वायरी के बाद जब केस चलेंगे और वहाँ पर इस्तिगासा और दिफा अपने मुकदमात लड़ेंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो उन अदालतों से यानी फ़ौजी अदालतों से बरी हो जाएंगे। लेकिन इसमें भी अटार्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को गुमराह किया था, क्योंकि जिन 20 लोगों की ईद उल फित्र से पहले रिहाई यकीनी बनाई गई थी, उन लोगों की सज़ा भी आर्मी चीफ की जानिब से तकरीबन 3 माह तक उनकी सज़ा में कमी की गई, जिसके सबब उनकी रिहाई मुमकिन हुई थी। तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर कुछ लोग रिहाई उनकी हो सकती थी, वो बेगुनाह थे, तो फिर फ़ौजी अदालतों से उन लोगों को रिहा क्यों नहीं किया गया, बल्कि लोगों को मुजरिम साबित करके, मुजरिम बनाकर उनको रिहा किया गया, और इस तरह उनका जो किरदार था, उनका जो करैक्टर था, उसको हमेशा के लिए दागदार कर दिया गया। और इस सब में अटार्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान का शर्मनाक किरदार शामिल था। फिर इसमें लापता अफराद के हवाले से दरख्वास्त देख लें,
جس پر گزشتہ سال سماعت ہوئی تھی۔ عمران ریاض کے حوالے سے بھی اس کیس کے اندر بڑی اہم آبزرویشنز اس وقت کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دی تھیں، اور آج دیکھیں کہ قاضی فائز عیسیٰ ہو وہ ذلیل اور رسوا ہو رہا ہے، اور اسی طرح اٹارنی جنرل فار پاکستان بھی شاید جب اس عہدے سے ہٹے گا تو وہ بھی اسی طرح عوام کی نظروں میں بے توقیر ہوگا، کیونکہ اس تمام تر فسادیت، ظلم، جبر کے حوالے سے اٹارنی جنرل برابر کے سہولت کار دکھائی دیتے ہیں۔ انتظار 75 کے حوالے سے گزشتہ روز اٹارنی جنرل کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ انتظار 75 24 گھنٹے بعد رہا ہو جائیں گے، جس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کہ یہ 24 گھنٹے کب شروع ہوں گے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آج ہی جو 10 بجے کا ٹائم ہے یہاں سے یہ ٹائم وقت شروع ہوگا، اور کل 10 بجے تک ممکنہ طور پہ انتظار 75 رہا ہو جائیں گے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہ 24 گھنٹے کے بعد انتظار 75 ایک ڈرامائی انداز میں رہا ہو گئے۔ جب پولیس ناکے پر ایک کار پہنچی، وہاں پولیس نے اس کو روکنے کے علاوہ جو اندر موجود لوگ تھے انہوں نے پولیس پارٹی کے اوپر، پولیس کی جو ٹیم اس وقت وہاں موجود تھی اس پر فائرنگ کی، اور اس طرح جوابی فائرنگ میں وہ لوگ اپنی گاڑی کو بھی اور انتظار 75 کو بھی چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ اور جیسے ہی وہ فرار ہوئے، پولیس اہلکاروں نے فوراً کیمرے بھی نکال لیے، انہوں نے کیمروں کے ذریعے انتظار 75 کی فوٹیج بنائی، اور پھر اہم اور ایک اور جو اس میں بڑی مذاق خیز چیز ہے کہ جب پولیس اہلکار نے انتظار 75 سے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ انتظار، تو پولیس والے نے انتظار کی بجائے انتظار حسین صاحب کا لفظ استعمال کیا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پولیس والے کو کیسے پتا چلا تھا کہ انتظار کا پورا نام انتظار حسین ہے؟ تو یہاں دیکھیں نا کہ چیزیں مشکوک ہوتی ہیں۔ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ پولیس کو بتایا گیا تھا کہ ایسے کچھ ہوگا، اور عموماً ملزمان اس طرح گاڑی چھوڑ کر بھی فرار نہیں ہوتے، پکڑے جانے کا بہت قوی امکان ہوتا ہے، لیکن یہاں ان حالات میں نہ پولیس والا کوئی زخمی ہوا، نہ کوئی جو اغوا کار تھے وہ پکڑا گیا، نہ کوئی زخمی ہوا، اور گاڑی بھی چھوڑ دی گئی۔ بظاہر یہ گاڑی بھی چوری کی معلوم ہوگی، کہیں سے چوری کی گئی ہوگی، کیونکہ ایسے لوگوں کے پاس اس طرح کی گاڑیاں ہونا کوئی جو ہے وہ انوکھی بات نہیں ہے۔ اور دیکھیں کہ انتظار 75 جس حالت میں ان کی بازیابی ہوئی، بہت زیادہ خوف زدہ تھے، بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے، واضح طور پر تشدد کیا گیا ان کی آنکھوں کے اندر۔ آپ اگر دیکھیں تو آنکھیں ایسے ویران خوف سے بھری ہوئی، جیسے ان کو حراست میں بہت زیادہ ٹارچر کیا گیا ہو، نفسیاتی طور پر، ذہنی طور پر ان پر بہت زیادہ ٹارچر کے جو علامات یا نشانات ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ بہت زیادہ گمسم تھے، بہت زیادہ پریشان تھے، شاید ان کو یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی، یہ ڈرایا گیا تھا، ڈر خوف اتنا دیا گیا تھا کہ شاید وہ کبھی دوبارہ اپنوں کو نہیں دیکھ سکیں گے، سورج کی روشنی نہیں دیکھ سکیں گے، جس کی وجہ سے جب ان کو گاڑی سے نکال کر پولیس اسٹیشن منتقل کیا گیا، اور وہاں ان کو طوطے کی طرح ان کو پڑھایا گیا، وہ پریشان تھے۔ اور بظاہر ایسے لگتا ہے کہ جیسے اغوا کاروں نے ان کو کہا تھا کہ یہ باتیں آپ نے کرنی ہے، بلکہ یہاں ایک اور چیز جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ اغوا کاروں نے پولیس کو کہا تھا کہ جب یہ شخص جو ہے وہ آپ اس کو لے کے جائیں تو پھر پولیس اسٹیشن کے اندر آپ نے اس سے یہ سوالات کرنے ہیں، کیونکہ انتظار حسین 75 اپنے اصل جو سٹیٹ آف مائنڈ تھی، بڑے ریلیکس، جس طرح ایک عام نارمل انسان ہوتا ہے، وہ اس سٹیٹ آف مائنڈ میں نہیں تھے، بہت زیادہ پریشان تھے، بہت زیادہ دباؤ کا شکار تھے، رونا چاہتے تھے کھل کر، کیونکہ شاید ان کو یقین ہو چکا تھا کہ وہ کبھی دوبارہ، جیسے میں نے کہا کہ ان کو آزادی نصیب نہیں ہوگی، لیکن پھر اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ وہ رہا ہوئے۔ اور جب پولیس والے ان سے سوال و جواب کر رہے تھے تو ان کے پاس سوال کا جواب نہیں بن رہا تھا، اور وہ اس میں سے ایک دو مواقع پر وہ یہ بھی کہتے پائے گئے کہ میں اس پر کیا جواب دوں۔ تو یہاں ہمیں پولیس کا جو کردار ہے وہ بھی واضح طور پر سکرپٹڈ نظر آتا ہے، لیکن اتنا بھونڈا، گھٹیا اور گھناؤنا سکرپٹ کی شاید عوام کو، قوم کو امید نہیں تھی۔ اور اس سارے عمل میں اٹارنی جنرل فار پاکستان کا کردار انتہائی مکروہ، بدبودار، گھناؤنا اور شرمناک ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل کو کس نے کہا تھا کہ 24 گھنٹوں کے بعد انتظار 75 اس طرح کی ایک تامل فلم کے ایک سین کی طرح پولیس چوکی پر، پولیس ناکے پر اس کی بازیابی ہو جائے گی۔ جن لوگوں نے اتنے عرصے سے انتظار 75 کو گرفتار کیا ہوا تھا،
کیا وہ لوگ اس طرح کے پولیس ناکوں سے وہ بچنے کی کوشش نہیں کرتے؟ کیا وہ براہ راست اس طرح کے پولیس کے ناکوں سے گزرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جب ایک کار کے اندر ایک شخص جس کے ہاتھ پاؤں باہر بندھے ہوئے ہیں، اس کے سر پر جو ہے وہ کالا کپڑا ہو، آنکھوں پر سیاہ پٹی ہو، کیا وہ اس طرح اغوا کاروں کو جو مغوی ہوتے ہیں ان کو اس طرح لے کر وہ چلتے ہیں، گھومتے ہیں؟ تو یہاں ہمیں ایک پورا اسکرپٹڈ یہ سارے سین نظر آتا ہے۔ پولیس اس میں آن بورڈ تھی، پولیس کے ان لوگوں کو بھی جو ہے وہ اگر یہاں قانون کی حکمرانی ہوتی، کوئی اچھی عوام کی خدمت کرنے والی حکومت ہوتی، تو پھر ان پولیس اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی ہوتی، جن لوگوں نے انتظار پنجوتھا کو 25 روز تک غائب رکھا ان کے خلاف کارروائی ہوتی، اور ساتھ اٹارنی جنرل فار پاکستان کے خلاف بھی کارروائی ہوتی، کیونکہ یہ شخص بھی شریک جرم ہے۔ اور ہر مغوی، احمد فرہاد ہو، ایمان مزاری والا معاملہ ہو، یا اس سے پہلے جو اظہر مشوانی کے جو بھائی ہوں ان کی گرفتاریوں کا معاملہ ہو، یا سپریم کورٹ آف پاکستان میں عمران ریاض سمیت دیگر جو مغوی لوگ تھے ان کے اغوا کا معاملہ ہو، اٹارنی جنرل کا کردار انتہائی شرمناک رہا ہے۔ اور اٹارنی جنرل بظاہر ہمیں ان تمام نان اسٹیٹ ایکٹرز جو ریاست کے ملازم ہوتے ہوئے اپنے ہی شہریوں کے ساتھ یہ سلوک کرنے میں ملوث ہیں، اٹارنی جنرل ہر موقع پر جب سے ان کی تعیناتی ہوئی ہے وہ آئین شکنی کرنے والوں کی، وہ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کی، وہ ہر موقع پر عدالتی احکامات کی حکم عدولی کرنے والوں کی معاونت اور وکالت کرتے رہے ہیں، اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں میں بھی اٹارنی جنرل کا بھرپور دفاع جو ہے وہ ان کا اس میں ان کا حصہ ہمیں نظر آتا ہے۔ تو دیکھنا اب یہ ہے کہ اگر ایک آزاد مضبوط جمہوری معاشرہ ہوتا تو شاید اٹارنی جنرل کے خلاف بھی کارروائی کی جاتی کہ ان کو کس نے کہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر انتظار پنجوتھا اس طرح بازیاب ہو جائیں گے؟ کیا اٹارنی جنرل اغوا کاروں کے ساتھ رابطے میں تھے؟ کیا اٹارنی جنرل، اور بھونڈی کہانی یہ کہ فوری طور پر ان سے انتظار پنجوتھا سے بیان بھی لیا گیا، ان سے کہا گیا کہ ان سے 2 کروڑ روپے تاوان مانگا گیا، تو کیا اغوا کاروں نے انتظار پنجوتھا کی فیملی کے ساتھ تاوان کے لیے رابطہ کیا؟ کیا ان کی فیملی سے تاوان مانگا گیا؟ کیا اس حوالے سے حکومت یا ان کے اہل خانہ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا کہ انتظار پنجوتھا کو تاوان کے لیے اغوا کیا گیا ہے اور اغوا کاروں نے فیملی سے رابطہ کر کے 2 کروڑ روپے مانگے ہیں؟ یہ سارا بھونڈا، گھٹیا اور سکرپٹڈ ایونٹ ہمیں نظر آتا ہے۔ اور اس میں جیسا میں نے کہا کہ اگر کوئی مضبوط جمہوری معاشرہ ہوتا تو اٹارنی جنرل کو کٹہرے میں لایا جاتا اور اس سے پوچھا جاتا کہ بتائیں آپ کو کس نے کہا تھا کہ انتظار پنجوتھا 24 گھنٹے کے اندر اندر واپس آ جائیں گے؟ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو انتظار پنجوتھا کا واپس آنا بھی، زندہ واپس آنا، یہ بھی بہت اللہ کا احسان ہے، نیک شگون ہے، کیونکہ ارشد شریف صاحب پاکستان میں تھے، جیلی مقدمات بنائے گئے، موت سے ڈرایا گیا، یہاں سے وہ زندگی بچانے کے لیے باہر بھاگ گئے، وہاں کینیا میں وہ مقیم تھے، وہاں پر بھی ان کو جا کر تشدد کے بعد ان کے سر میں گولی مار کے قتل کر دیا گیا۔ آج تک ارشد شریف کو انصاف نہیں مل سکا۔ تو یہی کوشش کریں ان حالات میں جب انسانی جان کی کوئی اہمیت وقت نہیں ہے، جب ریاست ماں بننے کی بجائے ایک ڈائن بن کر اپنے ہی بچے کھا رہی ہے، نگل رہی ہے، ان کو مار رہی ہے، تو پھر بہتر یہی ہوگا کہ ہر شخص اپنی زندگی بچانے کی کوشش کرے اور ان حالات کو، اس سیاہ دور کو گزارنے کی کوشش کرے، اور امید رکھے کہ انشاءاللہ کبھی پاکستان میں جمہوریت آئے گی، جمہوری حکومت آئے گی، قانون کی بالادستی ہوگی، آئین کی حکمرانی ہوگی، تو اس کے بعد ہم اس ملک کے اندر شاید ایسے لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں بھی کھڑا جو ہے وہ دیکھیں۔ بہرحال امید پر دنیا قائم ہے، ہم بھی امید رکھتے ہیں کہ شاید امید کرتے ہیں انشاءاللہ کہ ایک دن پاکستان میں ایسی بہتری ضرور آئے گی۔ دوسری جانب بشرا بی بی کی درخواست ضمانت کے خلاف ایف آئی اے نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ انتہائی عجیب و غریب اور بڑی ہی شرمناک قسم کی بات ہے کہ ایف آئی اے کہتی ہے کہ کسی شخص کو 263 روز تک حراست میں رکھنا اور اس کے خلاف کیس نہ چلانا، کیس ثابت نہ ہونا، کیس مکمل نہ ہونا، ٹرائل مکمل کرنے میں ناکام رہنا، اور اس کے باوجود اس شخص کی، اس انسان کی ضمانت کی مخالفت کرنا، میرے خیال میں یہ کہیں پر بھی جمہوری معاشروں میں بھی اس حوالے سے اس طرح کے جو نقطہ نظر ہے اس کی حمایت نہیں کی جا سکتی۔ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے اوپر الزام کیا ہے کہ انہوں نے ایک بلغاری جیولری سیٹ تھا جس کے اندر نیکلس تھا، جس کے اندر بالیاں تھیں، جس کے اندر انگوٹھی اور اس طرح کی 4 آئٹم تھیں، اور وہ ان کی جو ٹوٹل مالیت ہے وہ تقریباً بنتی ہے کوئی 3 کروڑ اور سم تھنگ روپے، 3 کروڑ شاید 65 لاکھ روپے اس کی کوئی رقم بنتی ہے، اور عمران خان نے اس کی کم قیمت لگائی، اور عمران خان نے اس کی قیمت لگائی 58 لاکھ روپے، اور اس 58 لاکھ کا آدھا
यानी 29 लाख रुपए अदा करके इमरान खान ने वो गिफ्ट जो है वो अपने पास रखा, और इस तरह इमरान खान ने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया और एक हाई प्राइस जो गिफ्ट था तोशा खाना का, उसको कम कीमत ज़ाहिर करके उन्होंने वो लिया। लेकिन इमरान खान ये कहते हैं कि वो सारी चीज़ें उनके पास मौजूद हैं, उन्होंने किसी किस्म की कानून शिकनी नहीं की। दूसरी जानिब आप देखें कि इमरान खान इसी तोशा खाना के केसेस में वो जेल में है, उसकी अहलिया जेल में रहीं और आज भी FIA उनकी ज़मानत की भी मुखालफत कर रहा है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ हों, आसिफ जरदारी हों, यूसुफ रज़ा गिलानी हों, इनके खिलाफ तोशा खाना से गाड़ियाँ लेने का एक ओपन एंड शट केस था, लेकिन उसके बावजूद इनको गिरफ्तार नहीं किया गया, इनके खिलाफ मुकदमा नहीं चलाया गया, बल्कि इनके हक में नैब खुद जाकर अदालतों में गवाही दे रहा है कि इन्होंने तोशा खाना से गाड़ियाँ नहीं ली, बल्कि जो एक सेंट्रल पूल था उसमें से नवाज शरीफ को ये गाड़ियाँ दी गई थी। तो सवाल ये पैदा होता है कि सेंट्रल पूल से गाड़ियों की नीलामी हुई थी या मनपसंद अफराद को ये गाड़ियाँ फराहम की गई थी। इस पर नैब जो है वो खामोश है। तो ये दो कौमी नज़रिया अगर देखा जाए कि इमरान खान के खिलाफ कैसे कार्रवाई हो रही है, और दूसरी जानब रियासत के लाडले और इस करप्ट रजीम के जो सुर्खील हैं वो अदालतों से बाहर हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही, और उनके खिलाफ तोशा खाना से गाड़ियाँ ना, जिसका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, तोशा खाना से आप गाड़ियाँ ले ही नहीं सकते, कानून ही नहीं है इसका, लेकिन उसके बावजूद इन लोगों ने गाड़ियाँ ली और आज भी ये बेगुनाह हैं और बाहर घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, और कोई इनको पकड़ने वाला, कानून की गिरफ्त में लाने वाला नहीं है। तो बहरहाल अब बुशरा बीबी का मेरे ख्याल में केस मजबूत है। जब इस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस हवाले से केस की समाअत होगी, और हम भी आपको अपडेट रखेंगे कि अदालत में FIA का किस हद तक ये केस बनता है, क्योंकि जब साइफर जमानत केस की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई थी तो उस केस की समाअत के दौरान भी राजा रिजवान अब्बासी अदालत के सवालात के आगे खामोश हो गए, चुप हो गए, उनके पास जवाब नहीं बन रहा था कि अदालत के सवालात का क्या जवाब दें। और उसके बाद फिर आप देखें कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी तोशा खाना केस से वो बरी भी हो गए। FIA की जानिब से मजीद अपनी दरख्वास्त में क्या कहा गया उसकी मैं कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर कर देता हूँ। हाई कोर्ट के फैसले को, यानी जमानत का जो हाई कोर्ट का फैसला है उसको कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है, और कहा गया कि एक जज ने चैम्बर में ये दरख्वास्त सुनी और सुप्रीम कोर्ट के तय करदा असूलों को मद्देनज़र नहीं रखा, और बुशरा बीबी अपने शौहर बानी PTI के साथ मुलव्वस हैं। और इसके अलावा कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट एक असूल तय कर चुकी है कि खातून होने के बावजूद अगर किसी का क्रिमिनल रिकॉर्ड हो तो उसे ज़मानत नहीं मिल सकती। यानी वो जो तोशा खाना का जो घड़ी वाला मुकदमा था उसका हवाला दिया गया है कि उसमें बुशरा बीबी को सज़ा हुई थी, और वो अगरचे उनकी सज़ा मुअत्तल हो चुकी है लेकिन वो अपील भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, इसलिए बुशरा बीबी की ये ज़मानत जो है वो मनसूख की जाए। इसके अलावा साथ ये भी कहा गया कि 263 दिन किसी को जेल में रहने की बुनियाद पर ज़मानत नहीं दी जा सकती, तो फिर ज़मानत कैसे दी जाएगी। और यही वो चीज़ें हैं कि जो मिस यूज़ हो रही हैं, उनका गलत इस्तेमाल हो रहा है, और ये सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान, उनकी अहलिया, उनके बहनों, उनके पार्टी के रहनुमाओं और उनके कारकुनों के खिलाफ ही इस तरह का रवैया है, वरना शरीफ ख़ानदान को रियासत का लाडला बनाया गया है और कैसे उनको प्रोटोकॉल दिए जा रहे हैं, ये सब कुछ हम अपनी आंखों से गुज़श्ता 1-1.5 साल के अंदर देख चुके हैं। लेकिन अब ये सारी चीज़ें मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रही हैं, और आइंदा चंद हफ्तों में, चंद महीनों में आपको सूरत हाल मुख्तलिफ होती नज़र आएगी। वैसे भी इससे पहले जो मैंने वीडियो किया उसमें मैंने आपको बताया कि कैसे सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ी तब्दीली के आसार नज़र आ रहे हैं, और मुमकिन तौर पे आने वाले चंद हफ्तों में ये आसार आपको मज़ीद वाज़े होते दिखाई देंगे, और शायद इसी वजह से आने वाले हालात को भांप कर ही नवाज शरीफ इस मुल्क से फ़रार हो चुके हैं। सईद बलोच को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।